آپ جادو جنات کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں، جادو جنات نے آپ کی زندگی کو تنگ کر دیا ہے، جادو جنات کی وجہ سے جو ہے آپ کی زندگی میں خوشحالی نہیں آتی ہے، جادو جنات کی وجہ سے جو ہے آپ کے کاروبار پر بندش ہے، طبیعت آپ کی خراب رہتی ہے، جادو نے یا جنات نے جو ہے آپ کی زندگی کو جو ہے جینا حرام کر دیا۔ الحمدللہ آج ہم آپ کے لیے ایک ایسا خاص پاورفل مجرب تعویذ مجرب عمل بتائیں گے رب کے فضل سے، جس عمل جس تعویذ کی برکت سے اللہ نے چاہا کیسا بھی سخت کتنا بھی پرانا کتنا بھی طاقتور جنات ہوگا، کتنا بھی پرانا کتنا بھی سخت جادو ہوگا، اس کی کاٹ ہو جائے گی۔ بہت ہی پیارا خوبصورت ویڈیو آپ سے گزارش کرتے ہیں، ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود والا آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں۔ تو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ سورہ مزمل کا بامعقل نقش بھی جو ہے آسیب زدہ کے لیے اکثیر ہے، اگر کسی کو آسیب کا اثر ہو اور بہت تنگ کرتا ہو، یا چڑیل کا اثر ہو، یا سفلی یا سحر سفلی کا اثر ہو، یا خبیث کا اثر ہو، ہر علاج سے آپ جو ہیں تھک گئے ہوں، علاج کراتے کراتے آپ تھک گئے ہوں، تو اس نقش کو جو میں آپ کو بتانے والا ہوں آپ کام میں لائیں، الحمدللہ ضرور آپ کو کامیابی ملے گی۔ چلیے بہرحال سب سے پہلے میں آپ کو تعویذ لکھنے کا پورا طریقہ بتا دیتا ہوں، اس کے بعد تعویذ کا استعمال کرنے کا طریقہ اور عمل کا طریقہ میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ تعویذ جو ہے سورہ مزمل شریف کا اب آپ کی اسکرین پر جو ہے نظر آ رہا ہے۔ طریقے سے آپ نے جو ہے یہ کھانے بنانے ہیں، اور کھانے بنانے کے بعد میں جو ہے آپ نے ہے لکھنا ہے 29213، یہاں پہ لکھنا ہے 29214، اور اس کے بعد میں جو ہے یہاں پہ لکھنا ہے 29215، یہاں پہ لکھنا ہے 29216، یہاں لکھنا ہے 29217، یہاں پہ لکھنا ہے 29218، اور یہاں پہ لکھنا ہے 29219، یہاں پہ 29220، 29221، 29222، 29223، 29224، 29225 نہیں ہے، 26 ہے ڈائریکٹ، اور اس کے بعد میں جو ہے نا 29227، اور اس کے بعد میں یہاں پہ لکھنا ہے 29228، اور اس کے بعد میں لکھنا ہے 29229۔ بس اس طریقے سے تعویذ جو ہے آپ کو مکمل لکھ لینے کا ہے کہ یہ تعویذ آپ کو 41-42 آپ کو تعویذ لکھنے ہیں۔ اس کا طریقہ یہ رہے گا کہ جب 42 عدد آپ تعویذ لکھ لیں تو 41 مرتبہ سورہ مزمل شریف پڑھ کر پانی پہ آپ کو دم کرنا ہے، جو مریض کو پینے کے لیے دینا ہے، اور اسی پانی میں جو ہے یہ نقش ڈال کر روزانہ ایک نقش ڈالنا ہے، صبح دوپہر اور شام جو ہے مریض کو 3 مرتبہ پلانا ہے، یعنی کہ جو آپ نے 42 نقش لکھے تھے اس میں سے ایک نقش ڈالنا ہے، ڈال کر کے صبح دوپہر شام 3 ٹائم پلانا ہے۔ پھر دوسرا دن آئے تو دوسرے دن بھی جو ہے آپ نے اس سورہ مزمل پڑے ہوئے پانی میں پھر آپ نے دوسرا نقش ڈالنا ہے دوسرے دن کو، وہ بھی 2 ٹائم 3 ٹائم آپ نے پلانا ہے۔ اس طریقے سے آپ نے 41 دن تک جو ہے پلانا ہے۔ اس کے علاوہ سرسوں کا تیل لیں، لے کر کے جو ہے اس پر بھی سورہ مزمل شریف 41 بار پڑھ کر دم کریں، پھر مریض کے پورے بدن پر جو ہے اس کی مالش کریں، پھر پورے بدن کو سوتی کپڑے سے جو ہے پونچھ کر گھر کے باہر جلا دیں، مسلسل 41 روز تک استعمال کرائیں، انشاءاللہ کیسا ہی سخت جن خبیث سحر جادو کا اثر ہوگا ختم ہو جائے گا، انشاءاللہ مریض شفا یاب ہو جائے گا۔ میرا بار نقش لکھ کر، یعنی کہ جو آپ نے 42واں نقش لکھا تھا وہ لکھ کر جو ہے مریض کے گلے میں آپ نے ڈالنا ہے، کتنا بھی سخت کتنا بھی پرانا ہوگا رب کے فضل سے آرام مل جائے گا۔ بہترین کامیاب خاص پاورفل مجرب عمل مجرب تعویذ ہے سورہ مزمل شریف کا، ضرور آزمائیں فائدہ اٹھائیں۔ ہمارا کام تھا ویڈیو آپ تک پہنچانا، آپ سے گزارش کرتے ہیں ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے ضرور شیئر کر دیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں۔